ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے ڄامشورو میں خبر دیندا ہلوں تو ڄامشورو ویجو بھریا ویلیج میں راند کندر بارن تے کتن حملو کرے 17 معصوم بارن کے زخمی کرے ودو کتن جے حملن میں زخمی تھیل بارن کے لمس اسپتال ڄامشورو منتقل کیو ہے کتن پارا زخمی کل بارن میں کومل جنید آیان محمد بلال عائشہ صدف شوکت علی اقرا فاطمہ فرحان بیا شامل ہیں وارسن چے تے اساں جا باڑا غیر محفوظ رولو کتن کے مارے ٹاؤن آفیسر خلاف کیس داخل کر مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com